لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. ذكر أمن ہے، ذكر ہے فتح، ذكر شفا ہے، ذكر ہے دوا، نجات ملتی ہے اس کو یقین کرے جو قلب سے ذکر اللہ. ذکر سے بڑھ کے نہیں ہے عمل کوئی، ہے فرمان رسول اللہ. لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ.